أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا علي مدد. مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا آج ایک بے انتہا مجرب اور جلالی ترین وظیفہ و عمل لے کر آئے ہیں. اسم اعظم کے اس مجرب ترین وظیفہ و عمل کو مومنین و مومنات نے خصوصی طور پر 3 ذی الحج، تیسری ذی الحج کے پورے دن میں، 3rd of ذی الحج کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کر لینا ہے. خداوند متعال بحق محمد اور آل محمد اس جلالی اسم اعظم کے صدقے میں مومنین کی ہر بگڑی کو بنا دے گا. ہر بلا، مصیبت، آفت، پریشانی، ناگہانی، بیماری اور حادثات کا آپ کی زندگی سے خاتمہ کر دے گا. حتیٰ کہ آپ کی حاجات کے آپ کے زبان پر آنے سے پہلے پہلے، آپ کے لبوں کو جنبش ہونے سے پہلے پہلے آپ کو عطا کر دے گا. آپ کے ہر بند دروازے کو، ہر بند راستے کو کھول دے گا، اور رزق و روزی کے ہر دروازے کو آپ کے لیے کھول دیا جائے گا. رزق حلال و کثیر کی آپ پر بارش کی جائے گی. بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ آج یعنی 3 ذی الحج کے 3rd of ذی الحج کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے، آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3 مرتبہ 3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں 1 تسبیح 100 ٹائمز 100 مرتبہ اس جلالی ذکر کی تلاوت کرنی ہے. ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، اور وہ ذکر ہے یا اللہ، یا سامع الاصوات، یا اللہ، یا سامع الاصوات. اور خداوند متعال کو محمد اور آل محمد کے اس جلال اسم اعظم کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمہ، رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی خداوند متعال اپنے وسیع و عریض خزانوں سے مومنین کو بے پناہ نواز دے گا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم اجمعین.